बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ डॉक्टर शाहनवाज एम केदल, माहिर तिब नफ्सियात, ज़हनी अमराज। आज पूरी दुनिया में ख़ुदकुशी से बचाव के हवाले से एक आलमी दिन मनाया जा रहा है कि किस तरह हम अपने आप को मौत की वादियों में धकेलने से पहले थोड़ा सा सोचें, एहतियाती तदाबीर अपनाएं, किस तरह हम अपने आप को बचा सकते हैं। क्योंकि इस साल, हर साल का एक थीम होता है। इस साल का जो थीम है कि अमल के साथ एक नई उम्मीद जगाना, कि हम किस तरह अमल करके किसी की ज़िंदगी बचाकर, किसी को मौत की वादी से वापस लाकर, क्योंकि हमारे अल्फाज, हमारा एक्शन, अमल उसकी ज़िंदगी की जो बुझने वाला दिया है उसको वापस कर सकता है, उसको एक नई जला बख्श सकता है, एक नई ज़िंदगी दे सकता है, एक नई तमीरी अंदाज से काम करने की सलाहियतें दे सकता है। क्योंकि एक इंसान की ज़िंदगी अगर जाएगी तो समझ लो कि पूरी इंसानियत की ज़िंदगी जाएगी। तो हमने उस थीम को देखना है। लेकिन हम जिस अलमियाती दुनिया में रहते हैं कि हर 40 सेकंड के बाद एक बंदा कहीं ना कहीं दुनिया के इस गोले पे अपने आप को खुदकुशी के नाम से कत्ल कर रहा है, मार रहा है, अपनी ज़िंदगी का दिया बुझा रहा है। 8 लाख से 10 लाख लोग सालाना खुदकुशियाँ करते हैं। आपको सुनकर ताज्जुब होगा कि हर 40 सेकंड में एक इंसान अपनी ज़िंदगी का दिया बुझा रहा है। जिस तरह 8 से 10 लाख के करीब इंसान अपनी ज़िंदगियों को इस एक भयानक कुएं में धकेल रहे हैं और अपने आप को तबाह कर रहे हैं। ये ख़ुदकुशी, अभी जैसे आपको पता है कि कोविड आया, कोविड के बाद जो ना मामलात इक़्तिसादी तौर पे, समाजी तौर पे दूरी हो गई, लोग एक गैर बराबरी वाली दुनिया में रहने लगे। क्योंकि हम पहले से भी एक गैर बराबरी वाली दुनिया में रहते हैं, अब मज़ीद हम आइसोलेट हो गए, तो उसकी वजह से डिप्रेशन बढ़ा, गैर यकीनी बढ़ी, अनसर्टिनिटी बढ़ी। और हमारे, जब हम असबाब की बात करते हैं तो हमें माजी में इमाइल दरखिम के पास जाना पड़ता है। उसने जो उसके 4 इक़साम बताए थे कि इगोइस्टिक सुसाइड कौन सी होती है, अल्ट्रुस्टिक कौन सी होती है, और इनॉमिक कौन सी होती है, फेटलिस्टिक कौन सी होती है। इगोइस्टिक यानी कि वो अनाप्रस्ती, कि कोई इंसान समाजी तौर पे इतना आइसोलेट होता है, उसकी लो सोशल रेगुलेशन होती है, जिसकी वजह से उसकी अना को ठेस पहुँचती है, उसकी ज़ात को कुछ होता है, तो वो बंदा अपनी ज़िंदगी का दिया बुझा देता है। और दूसरे अल्ट्रुस्टिक हैं, जिनके अंदर ईसार पसंदी होती है, कि वो दूसरों के लिए अपनी ज़िंदगियां कुर्बान कर देते हैं, वो बलि के बकरे बन जाते हैं, वो अपनी ज़िंदगी का दिया बुझा देते हैं। जहां एक कॉमन इंटरेस्ट हो, एक कॉमन काज हो और बहुत सारे लोगों का फ़ायदा होना हो, तो वो लोग करते हैं, उसको हम अल्ट्रुस्टिक सुसाइड कहते हैं। उसके अलावा इनॉमिक सुसाइड का एक टाइप है। उसमें होता क्या है कि समाजी तौर पे इंतशार हो जाए, दिवालापन हो जाए, बैंकरप्ट हो जाए बंदा, मकरूज़ हो जाए, ब्याज के अंदर आ जाए और कुछ कर न सके ख़ानदान के लिए, अपने लिए, अपने लोगों के लिए, अपने मुआशरे के लिए, तो वो क्या करता है कि उसके पास आखिरी राह फ़रारित ख़ुदकुशी की बचती है। और उसके बाद सबसे आखिरी जो है वो फेटलिस्टिक यानी कि तकदीर पसंदी। वो लोग जो उम्र कैद में होते हैं, जिनको कैंसर होता है या कोई मुतअद्दी बीमारी होती है, तो वो लोग ये समझते हैं कि अज़ियतनाक, दर्दनाक, मुसीबत ज़दा और सिसक सिसक के मरने से बेहतर है कि बीमारी बढ़ जाएगी, ख़र्चे बढ़ जाएंगे, ये होगा। वो अपनी ज़िंदगी का दिया बुझा देते हैं। और वो औरतें जिनको बच्चा नहीं होता, तो हमारा समाज एक टैबूज़ वाला समाज है, एक ममनून समाज है, जहाँ आप अच्छा करोगे तो भी आपको लोग कोसेंगे कि आपने किसी मतलब के लिए अच्छा किया है, भले आपकी उसके अंदर कोई इंटेंशन ना हो मतलब की, लेकिन लोग आपको ज़रूर उंगलियां उठाते हैं। क्योंकि लोगों को तो बातें करने के अलावा कोई और काम ही नहीं बचता है। उसके अलावा वो लोग जिनको जो ना मुख्तलिफ बीमारियां होती हैं, कैंसर वगैरह, वो जो हम बयान कर, वो उम्र कैद के कैदी, वो भी अपने आप को कहते हैं सज़ाए मौत के कैदी। वो कहते हैं कि हमने 25 साल की सज़ाए मौत है, उससे बेहतर है कि जान छुड़ाएं, या हमें कोई अभी सुनवाई नहीं हो रही है, अभी हमारा कोई सुनने वाला नहीं है, ना हमें माफ़ी मिलेगी ना कुछ होगा, तो वो अपनी ज़िंदगी का दिया बुझा देते हैं। और जब हम असबाब पे आते हैं तो ये अनएम्प्लॉयमेंट, जो बेरोज़गारी है, क्योंकि हम 4 चीज़ों पे फोकस करते हैं। जब भी किसी
سماجی برائی یا سماجی طور پہ سبب یا ہمارے نفسیاتی سبب یا جسمانی سبب یا ہمارے اقتصادی سبب، یہ 4 ایسے اسباب ہیں جو ہمیں خودکشیوں کی طرف دھکیلتے ہیں۔ ڈائیورس ہو گئی، اسکول چھٹ گیا، کسی نے ریجیکٹ کر دیا، کسی نے ہمیں ہماری عزت اور ناموس پہ کوئی جو نا کلک لگا، کوئی ایسی بات جو ہم سے منسوب ہوگی جو ہم نے کی بھی نہیں ہے، وہ ایک خلش دل کے اندر رہ جاتی ہے، اور وہ جو دل کی خلش ہوتی ہے وہ بہت بڑی دردناک ہوتی ہے۔ اس درد کا انت اس موت کی شکل میں ہوتا ہے جس کو ہم خودکشی کہتے ہیں، جو میں نے آپ کو جیسے پہلے بتایا کہ 8 لاکھ سے 10 لاکھ لوگ ہر سال دنیا میں خودکشی کرتے ہیں۔ آج جو پوری دنیا اس کے پیچھے لگی ہوئی کہ کسی طرح احتیاطی تدابیر استعمال کی جائیں، کسی طرح ان کو بچایا جائے، کس طرح پریونشن کو جو لاگو کیا جائے کہ کس طرح ہم نے ان کو بچانا ہے۔ تو سب سے پہلے میں آپ دوستوں کو، سننے والوں کو اور دیکھنے والوں کو یہ چیز بتانا چاہتا ہوں کہ وہ جو مینس ہیں خودکشی کرنے کے، جیسے ہم پاکستان کے لوگ یا ایشیا کے لوگ ایگرو بیس کنٹریز ہیں تو ہمارے پاس پیسٹی سائڈ وافر مقدار میں موجود ہوتی ہے۔ ہم زرعی ملک ہیں تو ہمارے پاس پیسٹی سائڈ سے خودکشی کے رجحانات زیادہ ہیں۔ اس کے علاوہ فائر آرم سے خودکشی کرنے کے لیے ہائی رائز بلڈنگ سے جم دے کر خودکشی کرنے کے جو رجحانات ہیں وہ سب سے زیادہ ہیں۔ اس کے علاوہ پل ہیں یا دریا میں ڈوبنا ہے، اپنے روزانہ کے بنیاد پہ سماجی جو ویب سائٹس ہیں اس پہ دیکھتے رہتے ہیں کہیں نہ کہیں کوئی، اور آج کل جو ہمارے پاس جو پب جی اور اس کے علاوہ جو گیمز چلی تھی، یا ایک وہ جو کرتے ہیں سیلفی لیتے ہیں اور وہ اس پہ ٹک ٹاک بناتے ہیں، اس پہ بھی لوگوں نے اپنی جانیں ضائع کی ہیں۔ تو یہ ایک نیگیٹو پہلو ہے۔ سماجی ویب سائٹس جس نے بنائی تھی اس نے اس لیے نہیں بنائی تھی کہ آپ چلتی ہوئی گاڑی کے آگے آ کر سیلفی لو یا ٹک ٹاک بناؤ یا پل کے کنارے پہ کھڑے ہو کر اپنی جان گنوا دو، اور یہ ساری چیزیں جو نا بے معنی ہیں۔ ہم نے اس زندگی کو اچھے طریقے سے، احسن طریقے سے گزارنا ہے، کیونکہ ہم سے وابستہ بہت سارے لوگ ہوتے ہیں۔ ایک گھر کے فرد ہیں تو ماں، باپ، بیٹے، بچے، بیوی، بہنیں، اور اس کے بعد پورا کنبہ ہوتا ہے، اس کے بعد پورا قوم ہوتی ہے، پورا ملک ہوتا ہے، پوری سلطنت ہوتی ہے، ہم سب چیزیں کرتے ہیں۔ اور نفسیاتی بیماریوں کی وجہ سے جو معاملات ہوتے ہیں ان معاملات کو ہم اچھے کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس جائیں، اپنے ڈپریشن کے حوالے سے، اپنی اور جو نفسیاتی بیماریاں ان کے حوالے سے ان سے رابطہ کریں اور ان سے اس کا علاج کروائیں۔ اس کی سماجی بیماریاں ہیں، اور جس طرح بینکرپٹ ہو جاتا ہے تو کوئی ادر مینس لے، کہیں سے قرض حسنہ لے لے، کہیں سے کچھ اور چیز لے لے، اس طرح کر کے ہم اپنی زندگی کو ایک خوبصورت جنت نظیر زندگی بنا سکتے ہیں۔ اور وہ زندگی جن سے بہت سارے لوگ وابستہ ہوتے ہیں، ان کے چہروں پہ مسکان، ان کے چہروں پہ مسکراہٹیں، ان کے چہروں پہ ایک جو نا گلابی پنکھڑی کی طرح ہم جو نا خوشیاں اور ان کو اچھی سی زندگی کی جو نا نوید سنا سکتے ہیں کہ کس طرح آپ لوگ، ہم لوگ، سب لوگ مل کر اس انسان کے لیے سوچیں۔ آج پوری دنیا جو ترقی یافتہ ممالک ہیں ان میں بھی خودکشیاں ہو رہی ہیں، یہ نہیں کہ صرف ہم پاکستان میں ہو رہی ہیں۔ ہم جب بات کرتے ہیں تھرپارکر کی، ہم جب بات کرتے ہیں بدین کی، ہم جب بات کرتے ہیں عمر کوٹ کی، تو حالات ہر جگہ ایک جیسے ہیں، واقعات ہر جگہ ایک جیسے ہیں۔ جو غیر مساواتی سسٹم ہے ہمارا، اس سسٹم کہیں نہ کہیں ہر خودکشی کے پیچھے کوئی نہ کوئی قاتل ہوتا ہے۔ تو ان جتنی بھی خودکشیاں ہوتی ہیں تو ان قاتلوں کے جو آپ کے نشان اور ان کے پیروں کے نشان ہیں وہ آپ نفسیات میں ڈھونڈیں گے، وہ آپ اقتصادیات میں ڈھونڈیں گے، وہ سماجیات میں ڈھونڈیں گے، وہ جسمانی بیماریوں کی علامات میں ڈھونڈیں گے، تو آپ اس قاتل تک پہنچ سکتے ہیں۔ اور جو لوگ بچ گئے ہیں، جنہوں نے خودکشی ادھوری کی اور بچ گئے، اور ان کو اللہ تعالیٰ نے اس خوبصورت زندگی جینے کے مزید کچھ دے دیا ہے، تو ان لوگوں کی رہنمائی کریں، ان سے باتیں کریں۔ وہ جو چھپ کے بیٹھا ہے، وہ جو اکیلے پن کا شکار ہے، وہ جو تنہائی کا شکار ہے، جو سب کا ہے لیکن ہم نے صرف اس کو تھپکی دینی ہے، اس کو پیار کرنا ہے، اس کی بات سننی ہے، اس کی دل کی اندر جو چھپا راز ہے اس کو قرید کے اس کو باہر نکالنا ہے۔ تو اس طرح سے ہم ایک انسان کی جان بچا کر ہم پوری کائنات کی جان بچا سکتے ہیں۔ اس عالمی دن کو، ورلڈ سوسائڈ پریونشن ڈے کو، جو 10 ستمبر کو ہر سال منایا جاتا ہے، اس کو ایک سفلتا دیں، اس کو ایک معنی دیں، اس کو ایک مطلب دیں، اس کو ایک مفہوم دیں، اس کو عمل کے ذریعے لوگوں کے اندر امیدیں جگائیں۔ اب مجھے آپ اجازت دیجیے گا۔ اللہ حافظ۔